لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، حق لا إله إلا الله، لا إله. سب کی آواز ہے لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، حق لا إلا الله، لا إله إلا الله. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں گئے، دور اپنے براہیم کی تلاش میں گئے، صنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، إلا الله، حق لا إله إلا الله، لا إله. بھائی یہ زبان کس نے دی ہے؟ زبان کس نے دی ہے؟ اللہ نے. اور نام کس کا لینا ہے؟ اللہ کا. تو پھر شرم کیسی؟ میرے ساتھ شامل ہو جائیے. لا إله إلا الله، لا إله. اگرچہ بت جماعت کی آستینوں میں، اگرچہ بت إلا الله، لا إله إلا الله، الله الله، الله الله، الله الله، الله الله، الله الله. میرے ساتھ مل کے اللہ کا ذکر کر لیں. الله الله، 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 الله الله. کہتی ہے یہ پھولوں کی رضا، الله الله، الله الله. کہتی ہے یہ پھولوں کی رضا، الله الله. الله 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 الله.
الله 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 اور کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی کہیے سبحان اللہ کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی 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 دریا بھی ہے مصروف سنا اللہ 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 الله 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 سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان ہو سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان ہو سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان ہو سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان قرآن کے پاروں کی صدا اللہ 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 میں خاشا میں ہو جائیے اللہ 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 اس کے بعد آمد کے حوالے سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے دو سے تین اشعار پڑھ رہا ہوں کیا لکھتا ہے شاعر بن کے تاریکیوں تاریکیوں میں ضیا گئے تاریکی کہتے ہیں اندھیرے کو ظلمت کو ضیا کہتے ہیں روشنی کو یعنی کہ میرے نبی تاریکیوں کے اندر اندھیروں کے اندر ضیا یعنی کہ روشنی بن کے آئے کہیے سبحان اللہ ایسے نہیں بلند آواز سے سبحان اللہ بن کے تاریکیوں میں ضیا گئے بن کے تاریکیوں میں ضیا گئے بن کے تاریکیوں میں ضیا گئے بن کے تاریکیوں وزیرآباد والوں مصطفیٰ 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 آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے اور گود میں لے کے یہ سعدیا دیکھیے دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے اور سارے ادیان اب سے ختم ہو گئے یا
ایمان اب سے ختم ہو گئے کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے مصطفیٰ آ گئے اور آتشیں بجھ گئیں بت کدے ڈہ گئے آتشیں بجھ گئیں بت کدے ڈہ گئے لے کے توحید کی وہ نواں آ گئے لے کے توحید کی وہ نواں آ گئے مصطفیٰ آ گئے بن کے تاریکیوں میں ضیاء آ گئے مصطفیٰ